لحاظ سے اس خبر سے کہ سندھ میں گیس بحران شدت اختیار کر گیا ہے، 6 روز بعد کھلنے والے سی این جی اسٹیشنز کچھ گھنٹے بعد ہی بند ہو گئے۔ رات بھر مختلف اسٹیشنز پر گاڑیوں کی لمبی لمبی قطاریں لگی رہیں۔ بلوچستان میں گیس پریشر کا مسئلہ حل نہ ہو سکا۔ پنجاب میں بھی بحران ہے، گیس کی بندش سے صنعتوں کا پہیہ رک گیا ہے، گھریلو صارفین بھی پریشان ہے۔ تو یہ اہم خبر ہے جس سے متعلق ہم آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ سندھ میں گیس بحران جو کہ اب شدت اختیار کر گیا ہے، 6 روز بعد کھلنے والے سی این جی اسٹیشنز کچھ گھنٹے بعد ہی بند ہو گئے۔ رات بھر مختلف اسٹیشنز پر گاڑیوں کی لمبی لمبی قطاریں لگی رہی۔ بلوچستان میں گیس پریشر کا مسئلہ حل نہ ہو سکا۔ پنجاب میں بھی بحران ہے اور گیس کی بندش سے صنعتوں کا پہیہ رک گیا، گھریلو صارفین بھی پریشان ہیں۔ آپ کو بتائیں کہ سندھ میں گیس بحران شدت اختیار کر گیا ہے، 6 روز بعد کھلنے والے سی این جی اسٹیشنز کچھ گھنٹے بعد ہی بند ہو گئے۔ رات بھر مختلف اسٹیشنز پر گاڑیوں کی لمبی لمبی قطاریں لگی رہی، اور بلوچستان کی اگر بات کی جائے تو وہاں پر بھی گیس پریشر کا مسئلہ حل نہ ہو سکا۔ اور دوسری جانب صوبہ پنجاب کی بات کی جائے تو وہاں پر بھی بحران ہے، گیس کی بندش سے صنعتوں کا پہیہ رک گیا ہے۔ گھریلو صارفین کی اگر بات کی جائے، عام شہریوں کی بات کی جائے، تو وہ بھی گیس بندش اور گیس کے نہ ہونے کی وجہ سے بہت زیادہ پریشان دکھائی دے رہے ہیں۔ سندھ میں گیس بحران جو کہ شدت اختیار کر گیا ہے، 6 روز بعد کھلنے والے سی این جی اسٹیشنز کچھ گھنٹے بعد ہی بند ہو گئے۔ اس کے بعد رات کو ہم نے دیکھا کہ کچھ دیر کے لیے گیس آئی، اس کے بعد جب گیس آئی تو مختلف اسٹیشنز پر گاڑیوں کی لمبی لمبی قطاریں لگ گئیں۔ بلوچستان میں گیس پریشر کا مسئلہ تاحال حل نہ ہو سکا۔ پنجاب کی اگر بات کی جائے تو وہاں پر بھی صورتحال کافی سنگین ہے، گیس کو لے کر بحران ہے، گیس کی بندش سے صنعتوں کا پہیہ رک گیا ہے، گھریلو صارفین بھی پریشان دکھائی دیتے ہیں۔ آپ کو بتائیں کہ سندھ میں گیس بحران شدت اختیار کر گیا ہے، 6 روز بعد کھلنے والے سی این جی اسٹیشنز کچھ گھنٹے بعد ہی بند ہو گئے۔ دوسری جانب اسلام آباد، راولپنڈی، لاہور، ملتان سمیت مختلف شہروں میں دھند کے ڈیرے ہیں۔ قومی شاہراہ پر حبیب آباد، جوڑیا پول، رینالا خورد، اکاڑا اور اس کے ساتھ ساتھ منچن آباد، گرد و نواح میں دھند ہی دھند ہے۔ حد نگاہ 20 میٹر تک رہ گئی۔ قومی شاہراہ پر حد نگاہ 20 میٹر رہ گئی، ترجمان موٹر وے کی جانب سے کہا گیا ہے۔ یہ بھی بتایا گیا ترجمان موٹر وے پولیس کی جانب سے کہ شہری غیر ضروری سفر سے گریز کریں، دھند کے باعث ایئرپورٹس پر بھی شیڈیول متاثر ہو رہا ہے، متعدد جو پروازیں ہیں وہ اب تک اڑان نہ بھر سکی۔ تو اسلام آباد، راولپنڈی، لاہور، ملتان سمیت مختلف شہروں میں دھند کے ڈیرے ہیں، اور اس حوالے سے قومی شاہراہ پر حبیب آباد، جوڑیا پول، رینالا خورد، اکاڑا، منچن آباد اور گرد و نواح میں دھند ہے، جس کے بعد حد نگاہ صرف 20 میٹر رہ گئی ہے۔ قومی شاہراہ پر حد نگاہ 20 میٹر رہنے کے بعد موٹر وے پولیس کی جانب سے، ترجمان موٹر وے پولیس کی جانب سے ہدایات جاری کی گئی ہیں کہ جو شہری ہیں وہ غیر ضروری سفر سے گریز کریں، دھند کے باعث ایئرپورٹس پر بھی شیڈیول متاثر ہے۔ رضا عبد مصطفیٰ نے ہمیں جوائن کر لیا، ان سے بات کرتے ہیں۔ رضا بتائیے گا، اس وقت شدید دھند ہے، کیا کوئی احتیاطی تدابیر اختیار کی جا رہی ہیں شہریوں کی جانب سے؟ جی رضا، سن سکتے ہیں مجھے آپ؟ رضا عابد مصطفیٰ سے ہم کوشش کر رہے ہیں کہ رابطہ بحال ہو، ان سے دھند سے متعلق، موسم سے متعلق معلومات حاصل کر سکیں کہ اس وقت کیا صورتحال ہے۔ اسلام آباد، راولپنڈی، لاہور، ملتان سمیت مختلف شہروں میں دھند کے ڈیرے ہیں۔ قومی شاہراہ پر حبیب آباد، جوڑیا پول، رینالا خورد، اکاڑا، منچن آباد اور گرد و نواح میں دھند کا راج ہے۔ رضا عابد مصطفیٰ بتائیے گا، اس وقت کیا صورتحال ہے دھند کی؟ کیا اس وقت روڈوں پر روڈ سیفٹی جو تدابیر ہیں وہ اختیار کی جا رہی ہے؟ جو عام شہری ہیں ان کو کس طرح سے گائیڈ کیا جا رہا ہے؟ کیا کوئی خوشگوار واقعہ تو نہیں پیش آیا؟
جی بالکل، اسلام آباد میں جو شدید دھند ہے اور جو حد نگاہ ہے وہ 10 میٹر سے بھی کم ہے، اور آج رات سے جب یہ دھند کا سلسلہ شروع ہوا تھا اور اس وقت تک جبکہ سورج نکلے بھی تقریباً 1.5 گھنٹہ ہو گیا، مگر دھند ہے اور سورج کا بالکل کہیں روشنی نہیں ہے، اور اسلام آباد سمیت ملک بھر میں اس وقت شدید دھند ہے، اور خاص طور پہ جو پنجاب کے علاقے ہیں اور راولپنڈی وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں دھند کا راج ہے. اور جو آپ نے تیاری تدابیر کی بات پوچھی ہے تو موٹر وے پولیس تو مسلسل دھند کے حوالے سے تیاری تدابیر کی ہدایت نامہ جاری کر رہی ہے، لیکن جو عام اسلام آباد کی سڑکوں پہ دیکھا ہے تو کوئی اس قسم کی کوئی سہولت نہیں ہے. ٹریفک پولیس والے بھی سائٹ پر کھڑے ہیں جہاں پر وہ ڈیوٹی پر ہیں، اور جو لوگ ہیں جو بڑی گاڑیاں ہیں اور وہ فوگ لائٹ جلائی ہیں، لیکن جو موٹر سائیکلیں یا سائیکل سوار ہیں ان کے لیے بہت مشکلات ہیں، بالکل سامنے دکھائی نہیں دے رہا ہے. تو گزشتہ روز بھی یہ ٹائم ہو گیا ہے، لیکن اس کے باوجود بہت شدید دھند ہے، اور اسلام آباد کا سارا شہر جو ہے دھند کی لپیٹ میں ہے. لیکن چونکہ آج سرکاری چھٹی ہوتی ہے اس لیے ٹریفک کا رش کم ہے سڑکوں پر، اور ٹریفک کی روانی بھی ہے لیکن بہت آہستہ رفتار سے گاڑیاں چل رہی ہیں. جی اچھا رضا، کسی بھی ناخوشگوار واقعے سے نمٹنے کے لیے، حادثے سے نمٹنے کے لیے پولیس کی جانب سے کیوں جو ٹریفک کی روانی ہے اس کو کچھ دیر کے لیے روکا نہیں جا رہا؟ کیونکہ بہت زیادہ دھند ہے اور اس دھند میں اکثر میجر واقعات ہو سکتے ہیں، حادثات پیش آ سکتے ہیں. جی بالکل، اکا دکا واقعات کی اطلاعات بھی ہیں، لیکن یہ ہے کہ اس میں دھند اتنی شدید ہے کہ جو سڑکیں ہیں وہ اوس سے گیلی ہو گئی ہیں. اگرچہ بارش تو نہیں ہو رہی ہے لیکن اوس اتنی زیادہ ہے کہ ہر چیز پر اوس موجود ہے، سڑکوں پر بھی اوس ہے، اور موٹر سائیکلیں اور سائیکلوں کے سلپ ہونے کی بھی اطلاعات ہیں. لیکن ابھی تک اللہ کا شکر ہے کوئی خوشگوار ایسا بڑا واقعہ پیش نہیں آیا ہے، لیکن یہ ہے کہ گاڑی والوں کو ہدایات دی جا رہی ہیں کہ وہ فوگ لائٹ جلائیں تاکہ دھند میں جو عقب سے گاڑیاں آ رہی ہیں وہ ان کو معلوم ہو سکے کہ آگے ان کے کوئی گاڑی جا رہی ہے. لیکن یہ صورتحال میں جب موٹر سائیکل سوار یا سائیکل سوار سفر کرتے ہیں تو ان کے لیے ایسی کوئی سہولت نہیں ہوتی، اور وہ اکثر بڑی گاڑیوں کے لیے پریشانی کا باعث بنتے ہیں. تو دھند میں جو ہے ٹریفک پولیس جو موٹر وے پولیس ہے اس کی ہدایت ہے کہ غیر ضروری سفر سے اجتناب کیا جائے، اور کم سے کم کوشش کی جائے کہ سفر کرے، کیونکہ اس وقت دھند میں بہت سی جگہوں پر جو موٹر وے وہ بند ہے، لیکن جو جی ٹی روڈ ہے اور عام سڑکیں ہیں اس پر تو کوئی پابندی نہیں ہے ٹریفک کی. لیکن یہ ہے کہ دھند کی وجہ سے ٹریفک کی رفتار آہستہ ہے، اور کوئی خاص حفاظتی اقدامات جو ٹریفک پولیس ہے اس کی جانب سے نہیں کیے گئے ہیں. جی اچھا رضا، اب محکمہ موسمیات کی جانب سے کیا بتا رہا جا رہا ہے؟ یہ جو دھند کا راج ہے ہم دیکھ رہے ہیں، گزشتہ روز بھی بہت زیادہ دھند تھی صبح سویرے، اور جو اس وقت موسم کی صورتحال ہے کافی ہم دیکھ رہے ہیں کہ ٹھنڈ تو ہے لیکن ٹھنڈ کے ساتھ ساتھ جو دھند ہے اس سے کافی جو شہری ہے پریشان ہے، تو محکمہ موسمیات کا کیا بتانا ہے؟ دھند کا راج کب تک جاری رہے گا؟ جی دیکھیے، محکمہ موسمیات نے یہ بتایا ہے کہ گزشتہ 8 سال کے بعد دسمبر کے مہینے میں اتنی زیادہ سردی پڑی ہے. 8 سال کے بعد یہ پہلی دفعہ دسمبر کے مہینے میں اتنی زیادہ سردی پڑی ہے، اور محکمہ موسمیات کا یہ بھی کہنا ہے کہ ابھی مزید 1 یا 2 دن یہ شدید دھند رہے گی، اور اس کے بعد پھر جنوری اور فروری کے مہینوں میں بھی یہ دھند کا سلسلہ جاری رہے گا. اور دوسری بات، آپ نے یہ بھی ابتدا میں کہی تھی کہ جو ٹرینیں ہیں اور فلائٹس ہیں وہ بھی شکریہ رضا آپ کو بتائیں کہ اس وقت اسلام آباد، راولپنڈی، لاہور، ملتان سمیت مختلف شہروں میں دھند کے ڈیرے ہیں. قومی شاہراہ پر حبیب آباد، جوڑیا پل، رینالا خورد، اکاڑا، منچن آباد اور گرد و نواح میں دھند کا راج ہے. حد نگاہ 20 میٹر رہ گئی. قومی شاہراہ پر حد نگاہ 20 میٹر رہنے کے بعد ترجمان موٹر وے پولیس کی جانب سے ہدایات جاری کی گئی ہیں، جس میں کہا گیا ہے کہ شہری غیر ضروری سفر سے گریز کریں. اور اس کے علاوہ اگر آپ کو بتائیں کہ دھند کے باعث جو ہے ایئرپورٹس پر بھی شیڈیول متاثر ہے، متعدد جو پروازیں ہیں وہ اب تک اڑان نہ بھر سکیں. اور اس حوالے سے ہم نے جیسا کہ ہمارے نمائندے رضا بن مصطفیٰ میں بتا رہے تھے کہ محکمہ موسمیات کی جانب سے بتایا گیا کہ 8 سال بعد، تقریباً 8 سال بعد کا عرصے کے بعد دسمبر کے مہینے میں اس حد تک دھند بڑھی ہے، اس حد تک ٹھنڈ بڑھی ہے، جو کہ ہسٹری اگر دیکھی جائے تو اس میں پہلی 8 بار یہ ہوا ہے، یہ جو دھند کا راج ہے، جو موسم کی صورتحال ہے. اور شہریوں کی اگر بات کی جائے جو صبح آفیسز جاتے ہیں ان کے لیے بہت زیادہ پرابلم ہے، دوسری جانب گیس کا بھی بہت زیادہ مسئلہ ہے. تو اس حوالے سے جیسا کہ ہمارے نمائندے نے یہ بھی بتایا
کہ احتیاطی تدابیر بہت زیادہ ضروری ہیں جب آپ گھر سے نکلیں، تو جو پریکاشنی میئرز ہیں وہ آپ ضرور مد نظر رکھیں تاکہ آپ کسی بھی قسم کے حادثے سے بچ سکیں، کسی قسم کے آپ واقعے سے بچ سکیں اور دوسرے کو بھی کوئی مسئلہ اسے نہ ہو۔ آپ کو بتائیں کہ اسلام آباد، راولپنڈی، لاہور، ملتان سمیت مختلف شہروں میں دھند کے ڈیرے ہیں۔ قومی شاہراہ پر حبیب آباد، جوڑیاں پول، رینالہ خورد، منچن آباد اور گرد و نواح میں دھند ہے۔ حد نگاہ 20 میٹر رہ گئی ہے۔ قومی شاہراہ پر حد نگاہ 20 میٹر رہنے کے بعد شہری غیر ضروری سفر سے گریز کریں، یہ ہدایت جاری کر دی گئی ہے ترجمان موٹر وے پولیس کی جانب سے۔ اس کے علاوہ اگر ایئرپورٹس پر پروازوں کی بات کی جائے تو دھند کے باعث ایئرپورٹس پر بھی شیڈیول متاثر ہیں، متعدد پروازیں اب تک اڑان نہ بھر سکیں۔ اسلام آباد، راولپنڈی، لاہور، ملتان سمیت مختلف شہروں میں دھند کے ڈیرے ہیں۔ قومی شاہراہ پر حبیب آباد، جوڑیاں پول، رینالہ خورد، منچن آباد اور گرد و نواح میں دھند کا راج ہے۔ حد نگاہ 20 میٹر رہ گئی ہے۔ عبید خان سے مزید تفصیلات جانتے ہیں۔ عبید، بتائیے کہ لاہور میں کیا صورتحال ہے اس وقت دھند کی؟ جی بالکل، اس وقت لاہور شہر کو دھند نے چاروں اطراف سے اپنی لپیٹ میں لے رکھا ہے، اور جبکہ ٹریفک کی روانگی جو ہے وہ بھی کافی متاثر دکھائی دے رہی ہے، اور بارہا جو اطلاعات ہیں ٹریفک کے حوالے سے وہ کہا جا رہا ہے کہ اپنی گاڑیوں کو سلو رفتار سے ڈرائیو کریں تاکہ کسی بھی قسم کے ناخوشگوار واقعے سے بچا جا سکے۔ اور دھند جو ہے کافی شدید ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ محکمہ موسمیات نے اپنی یہ پیشن گوئی بھی کی ہے کہ آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران جو بارش ہے وہ بھی متوقع ہے۔ اگر ہوائیں چلی تو یہ دھند جو اس وقت شہر کے اندر موجود ہے اس کا خاتمہ ہو سکتا ہے کسی حد تک، اور اس کے ساتھ ساتھ اس دھند کے باعث جو ہے کافی سردی کی شدت میں بھی اضافہ ہو چکا ہے۔ تاہم جو محکمہ موسمیات کی جانب سے ابھی تک پیشن گوئی ہیں جو کی جا رہی ہیں اس کے ساتھ یہ بات کہا جا رہا ہے کہ سردی کی شدت میں آئندہ مزید اضافہ ہوگا، اور جب تک بارش مسلسل شہر کے اندر نہیں برسیں گی تاہم جو یہ دھند ہے یہ مسلسل اسی طرح سے صبح کے وقت اور اہم ممکن ہے کہ یہ رہ سکتی ہے۔ اگر لاہور شہر کی خاص بات کی جائے تو صبح 12 بجے تک جو دھند ہے مکمل طور پر شہر کو لپیٹ میں لے کے رکھتی ہے، اور بس اس کے کچھ دیر بعد تقریباً 2 گھنٹے تک جو مطلب تھوڑا صاف ہوتا ہے، اس کے ساتھ جب شام کا وقت جیسے ہی آتا ہے تو دھند دوبارہ شہر کو اپنی لپیٹ میں لے لیتی ہے۔ جی عبید، کیا بتایا جا رہا ہے محکمہ موسمیات کی جانب سے، بارش کب تک متوقع ہے؟ جی محکمہ موسمیات کی جانب سے آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران جو ہے بارش کی پیشن گوئی کی گئی ہے، اور اس وقت بھی جو آسمان پر محکمہ موسمیات کے مطابق بادل جو ہیں وہ چھائے ہوئے ہیں، اور جو محکمہ موسمیات کی جانب سے یہ بھی پیشن گوئی کی گئی ہے کہ آج کے روز جو بارش ہے وہ سارا دن لاہور شہر کے اوپر منڈلاتے رہیں گے، تاہم جو بارش ہے اس کے چانسز بہت زیادہ ہیں، اور دیکھنا یہ ہوگا کہ اگر بارش پڑتی ہے تو اس کے ساتھ ٹھنڈی ہوائیں جو ہیں وہ اگر تیز ہوتی ہیں تو یہ جو سموگ ہے لاہور شہر کے اندر اور اس کا کافی حد تک خاتمہ ہو سکتا ہے، جبکہ یہاں پر سموگ کے ساتھ ساتھ فوگ بھی کافی زیادہ ہو چکی ہے، اور لاہور شہر جو تھا ریڈ زون کے اندر اس کو شامل کر دیا گیا تھا، اس کا بھی خاتمہ ہو سکتا ہے۔ تو اب جو شہری ہیں ان کی جانب سے بھی یہ دعا کی جا رہی ہے کہ بارش جو ہے وہ ضرور ہو تاکہ جو ٹھیک ہے۔ بہت شکریہ عبید خان، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ آپ کو بتائیں کہ اسلام آباد، راولپنڈی، لاہور، ملتان سمیت مختلف شہروں میں دھند کے ڈیرے ہیں۔ قومی شاہراہ پر حبیب آباد، جوڑیاں پول، رینالہ خورد، اوکاڑا، گیمبر میں دھند ہے۔ منچن آباد اور گرد و نواح میں بھی دھند کا راج ہے۔ حد نگاہ 20 میٹر رہ گئی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی اس حوالے سے بتائیں کہ قومی شاہراہ پر حد نگاہ 20 میٹر رہنے کے بعد ترجمان موٹر وے پولیس کی جانب سے ہدایات بھی جاری کی گئی ہیں، اور کہا گیا ہے کہ شہری غیر ضروری سفر سے گریز کریں۔ دھند کے باعث ایئرپورٹس پر بھی شیڈیول متاثر ہے، متعدد پروازیں اڑان نہ بھر سکیں۔ آپ کو بتائیں کہ اسلام آباد، راولپنڈی، لاہور، ملتان سمیت مختلف شہروں میں دھند کے ڈیرے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو بتائیں کہ قومی شاہراہ پر حبیب آباد، جوڑیاں بول، رینالہ خورد، اوکاڑا، منچن آباد اور گرد و نواح میں دھند کا راج ہے۔ حد نگاہ 20 میٹر رہ گئی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو بتائیں کہ شہری غیر ضروری سفر سے گریز کریں، یہ کہا گیا ہے ترجمان
मोटरवे पुलिस की जानिब से। आपको बताएं कि शहरी गैर जरूरी सफर से गुरेज करें, तर्जमान मोटरवे पुलिस की जानिब से कहा गया है। धुंध के बायस एयरपोर्ट्स पर भी शेड्यूल मुतासिर है, मुतादिद परवाजें उड़ान ना भर सकी। कौमी शाहरा पर हबीबाबाद, जोड़िया बोल, रिनाला खुर्द, उकाड़ा, गैम्बर, मंचन आबाद और गिरदनवा में धुंध ही धुंध है। हद निगाह 20 मीटर रह गई है। कौमी शाहरा पर हद निगाह 20 मीटर रहने के बाद तर्जमान मोटरवे पुलिस की जानिब से हिदायत भी जारी की गई है आम शहरियों के लिए कि आम शहरी गैर जरूरी सफर से गुरेज ना करें। आपको बताएं कि तर्जमान मोटरवे पुलिस की जानिब से माफ कीजिएगा कि कहा गया है कि गैर जरूरी सफर से गुरेज किया जाए, क्योंकि बहुत ज्यादा धुंध है। धुंध के बायस किसी भी हादसे से बचने के लिए, नाखुशगवार वाक़े से बचने के लिए, क्योंकि आमतौर पर नाज़रीन हम देखते हैं कि जब ऐसा मौसम होता है तो ट्रैफिक की रवानी के बाद जो गाड़ियां एक दूसरे से टकराने का खदशा बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। और जैसा कि अभी बताया जा रहा है कि 20 मीटर जो हद निगाह वो रह गई है, तो इस वजह से जो शहरी है वो गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज करें। अगर आपका कोई बहुत ज़्यादा ज़रूरी काम नहीं है तो आप काम ना करें। तर्जुमान मोटरवे पुलिस की जानिब से कहा गया है, धुंध के बायस एयरपोर्ट्स पर भी शेड्यूल मुतासिर है, मुतादिद परवाजें उड़ान ना भर सके। आपको बताएं कि इस्लामाबाद, रावलपिंडी, लाहौर, मुल्तान समेत मुख्तलिफ शहरों में धुंध के डेरे हैं। कौमी शाहरा पर हबीबाबाद, जोड़िया पुल, रिनाला खुर्द, उकाड़ा, मंचन आबाद और गिरदनवा में धुंध है। सैयद अली इमरान साहब तर्जुमान मोटरवे की जानिब से हमें ज्वाइन कर लिया गया है। सैयद इमरान साहब, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त के लिए। हम देख रहे हैं कि मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में इस वक्त धुंध ही धुंध है, क्या एहतियाती तदाबीर आप सजेस्ट करना चाहेंगे आम शहरियों के लिए? जी, अभी तो धुंध क्लियर हो गया है, तमाम शहरात खुली हुई हैं, लेकिन रोड यूज हम यही रिक्वेस्ट करते हैं कि जो गैर जरूरी सफर है उससे गुरेज करें, फॉग लाइट्स को इंस्टॉल करें, ओवर स्पीडिंग ना करें, अगली गाड़ी से महफूज दरमियान फासला रखें, सडन ब्रेक लगाने से परहेज करें, मोबाइल फोन का इस्तेमाल ना करें, और दूसरा ये कि कोशिश करें कि जो धुंध की आर्ज उसमें आप सफर ना करें। अच्छा सैयद इमरान साहब, इसके साथ साथ ये भी जरा बताइएगा, जैसा कि इस वक्त धुंध बहुत ज्यादा है और हद निगाह 20 मीटर रह गई है, तो कब तक आप लोग ऑर्डर जारी करते हैं, हिदायत जारी करते हैं कि जो ट्रैफिक की रवानी है उसको रोका जाए ताकि किसी भी नाखुशगवार वाके से निमटा जा सके? ट्रैफिक की रवानी तो चलती रहती है, अभी कौमी शाहराह पे जो मुकम्मल तौर पे साफ है, कहीं पे इशू कोई नहीं है, और बाज मोटरवे जैसी होती है जहाँ पे बाज धुंध इतनी ज्यादा होती है तो सफर करना पॉसिबल नहीं रहता, तो उस वक्त मोटरवे को आर्जी तौर पे थोड़ी देर ट्रैफिक के लिए रोकते हैं, बाकी अदरवाइज ट्रैफिक चलती रहती है। अच्छा सईद अली इमरान साहब, ये भी फरमाइएगा कि धुंध बहुत ज्यादा है, क्या कोई नाखुशगवार वाकया तो पेश नहीं आया आप 24 घंटों के दौरान कोई? नहीं जी, ऐसा कोई मेजर इशू नहीं हुआ, क्योंकि मोटर ऑफिस 24 आवर्स मौजूद होती है और किसी किस्म का कोई ऐसा इशू कोई नहीं हुआ। और शहरियों की जानिब से इन हिदायत को फॉलो किया जा रहा है? जी जी, लोग इसको फॉलो करते हैं, क्योंकि ये ब्रीथिंग एजुकेशन का एक प्रोसेस है जिस पर अमल करके रोड यूजर इस पर अमल भी करते हैं, और लोगों को अवेयरनेस भी काफी ज्यादा आ चुका है। अवेयरनेस के लिए आप लोग क्या कर रहे हैं, किस तरीके से लोगों को अवेयर कर रहे हैं? वो लोग जो कि अनएजुकेटेड हैं उनको आप अवेयर करने के लिए क्या इकदाम कर रहे हैं? इसमें जी मोटरवे पुलिस के जो अफसर हैं वो 24 आवर्स मौजूद होते हैं, हर 12 किलोमीटर में एक मोबाइल होती है, टोल प्लाजा पे हमारे अफसर खड़े होते हैं जो लोगों को एजुकेट भी करते हैं, उनको बताते भी हैं। ठीक है, बहुत शुक्रिया सैयद अली इमरान साहब, तर्जुमान मोटरवे पुलिस हमारे साथ मौजूद थे और इस हवाले से हमसे बात कर रहे थे और कुछ एहतियाती जो तदाबीर हैं वो आपने हमारे जो व्यूअर्स हैं उनसे शेयर कर रहे थे और कह रहे थे कि शहरी गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज करें।
ابھی آگے بڑھتے ہیں، کچھ سیاسی خبریں شامل کرتے ہیں۔ وزیراعظم عمران خان کا دورہ پشاور، وزیراعظم خیبر پختونخوا کابینہ اجلاس کی صدارت کریں گے۔ وزیراعظم کو وزراء کی کارکردگی سے متعلق آگاہ کیا جائے گا۔ وزیراعظم ترقیاتی منصوبوں پر پیش رفت کا جائزہ لیں گے۔ ذرائع کے مطابق وزیراعظم خیبر پختونخوا کابینہ میں رد و بدل کا فیصلہ کریں گے۔ وزراء کے قلمدانوں میں رد و بدل کا فیصلہ کارکردگی کی بنیاد پر کیا جائے گا۔ تو یہ اہم خبر جس سے متعلق ہم آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ وزیراعظم عمران خان کا دورہ پشاور، ذرائع کے مطابق وزیراعظم خیبر پختونخوا کابینہ اجلاس کی صدارت کریں گے۔ وزیراعظم کو وزراء کی کارکردگی سے متعلق آگاہ کیا جائے گا۔ وزیراعظم ترقیاتی منصوبوں پر پیش رفت کا جائزہ لیں گے۔ ذرائع کے مطابق وزیراعظم کے پی کے کابینہ میں رد و بدل کا فیصلہ کریں گے۔ وزراء کے قلمدانوں میں رد و بدل کا فیصلہ کارکردگی کی بنیاد پر کیا جائے گا۔ وزیراعظم عمران خان کا دورہ پشاور، ذرائع کے مطابق وزیراعظم کے پی کے کابینہ اجلاس کی صدارت بھی کریں گے۔ وزیراعظم کو وزراء کی کارکردگی سے متعلق آگاہ کیا جائے گا۔ وزیراعظم ترقیاتی منصوبوں پر پیش رفت کا جائزہ لیں گے۔ ذرائع کے مطابق وزیراعظم کے پی کے کابینہ میں رد و بدل کا فیصلہ کریں گے۔ وزراء کے قلمدانوں میں رد و بدل کا فیصلہ کارکردگی کی بنیاد پر کیا جائے گا۔ آپ کو بتائیں، وزیراعظم عمران خان کا دورہ پشاور، ذرائع کے مطابق وزیراعظم خیبر پختونخوا کابینہ اجلاس کی صدارت کریں گے۔ ذرائع کے مطابق وزیراعظم کو وزراء کی کارکردگی سے متعلق آگاہ کیا جائے گا۔ وزیراعظم ترقیاتی منصوبوں پر پیش رفت کا جائزہ لیں گے۔ ذرائع کے مطابق وزیراعظم خیبر پختونخوا کابینہ میں رد و بدل کا فیصلہ کریں گے۔ وزراء کے قلمدانوں میں رد و بدل کا فیصلہ کارکردگی کی بنیاد پر کیا جائے گا۔ وزیراعظم عمران خان نے کہا ہے کہ 2023 تک یاد دلاتا رہوں گا کہ کس طرح کی معیشت ورثے میں ملی۔ پاکستان کو صف اول کے ترقی یافتہ ممالک میں لانا ہمارا ویژن ہے۔ انہوں نے کراچی میں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پہلی بار ریاست نے کمزور طبقے کی ذمہ داری لی، نیب کے معاملات سمیت بزنس کمیونٹی کے تمام مسائل حل کر رہے ہیں، استحکام کی راہ پر چل پڑے۔ 2020 ترقی کا سال ہے۔ لوگ کہتے ہیں جی اپنی بات کریں، پچھلوں کی بات اب بھول جائیں۔ میرا ایک ہی سٹینڈرڈ ان کو جواب ہوتا ہے کہ یہ 2023 تک میں آپ کو بھولنے نہیں دوں گا کس طرح کا پاکستان ہمیں ملا تھا۔ 2023 تک میں آپ کو یاد کراؤں گا کہ کتنے خسارے تھے، اور تاکہ موازنہ کریں، یہ سویڈن کی اکانومی تو نہیں ہمیں ملی تھی، ہمیں تو وہ اکانومی ملی تھی جو چھوڑ کے گئے ہیں۔ تو ہم بار بار لوگوں کو اس لیے بتائیں گے کہ پھر کمپیئر تو آپ کریں کسی سے۔ اگر ہمیں 30,000 ارب روپے کا ٹوٹل ہمارا قرضہ ملا تھا، تو آپ کو یہ تو پتا چلے کہ ہمارے 5 سالوں میں ہم نے کیا کیا، ہماری کیا پرفارمنس ہے۔ اور انشاءاللہ ہم اپنی پرفارمنس بھی آپ کو بتاتے رہیں گے اور یاد کرواتے رہیں گے اگلے 4 سال تک کہ کس طرح کا پاکستان اور کس طرح کے ادارے ہمیں ملے تھے۔ اور یہ جو 2020 ہے، یہ انشاءاللہ ہمارا وہ سال ہے گروتھ کا، جس میں ہم پوری کوشش کریں گے آگے بھی اپنی انڈسٹری کو انسینٹیوائز کرنے کا، لوگ انویسٹ کریں، بزنس کمیونٹی کی مدد کریں گے۔ ملک میں نیا پاکستان کے نام پر سیاسی یتیموں کا راج ہے۔ بینظیر بھٹو کی 12ویں برسی پر بلاول بھٹو کا راولپنڈی کے لیاقت باغ میں جلسے سے خطاب، کہا ملک بحرانوں کا شکار ہے، صوبوں کے حقوق چھینے جا رہے ہیں۔ آئینی بحران ہے، معاشی بحران ہے، قیادت کی بحران ہے، بحران ہی بحران ہے۔ ان کی کس قسم کی سیاست ہے؟ بزدلانہ سیاست ہے، جہاں بزرگوں کو اور خواتین کو سیاسی بنیادوں پہ گرفتار کیا جاتا ہے، ایک بیٹا کو اپنی والدہ کی برسی سے منانے سے روکنے کی کوشش کی جاتی ہے، کوفہ کی سیاست سے مدینہ کی ریاست نہیں بن سکتا۔ سیاسی یتیموں،
سیاسی یتیموں سے ملک نہیں چل سکتا، ان سیاسی یتیموں سے تو حکومت نہیں چل رہا، ان سیاسی یتیموں سے معیشت نہیں چل رہا۔ کیا آپ کو پتا ہے، آپ کو پتا ہے کہ صرف ایک سال میں 10 لاکھ لوگ بے روزگار ہوئے ہیں؟ اور جب ہم کہتے ہیں کہ لوگ بے روزگار ہوئے ہیں تو حکومت سے یہ جواب نہیں آتا کہ ہم کوشش کر رہے ہیں، ہم روزگار پیدا کر رہے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ ہم جھوٹ بول رہے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ہم چور ہیں، ڈاکو ہیں، لٹیرے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ عوام کے پاس روزگار ہے، ہماری طرف مت دیکھو، ہم اداروں کو بند کر رہے ہیں۔ دوسری جانب معاون خصوصی اطلاعات فردوس عاشق اعوان نے کہا ہے کہ بلاول صاحب، بی بی شہید کا مشن اور کمیشن اکٹھے نہیں چل سکتے۔ سیاسی یتیم ایک پرچی ہے، پارٹی پر مسلط ہوئے، لیاقت باغ کا خالی میدان کرپشن بچاؤ مہم سے لاتعلقی کا اعلان ہے۔ چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کے خطاب کے بعد سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر ٹویٹ کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ سیاسی یتیم وہ ہیں جو ایک پرچی سے پارٹی پر مسلط ہوئے، ایک دوسرے پر مقدمے بنائے جانے والے آج ایک دوسرے کے وکیل بنے ہوئے ہیں۔ بلاول صاحب، بی بی شہید کا مشن اور کمیشن اکٹھے نہیں چل سکتے۔ سیاسی یتیم وہ ہیں جو ایک پرچی سے پارٹی پر مسلط ہوئے، ایک دوسرے پر مقدمے بنانے والے آج ایک دوسرے کے وکیل بنے ہیں۔ ڈاکٹر فردوس عاشق اعوان نے کہا کہ لیاقت باغ کا خالی میدان کرپشن بچاؤ مہم سے لا تعلقی کا اعلان ہے۔ ذاتی مفاد سے جڑے بیانیے کو مسترد کر کے عوام نے سیاسی افق سے کرپشن بچاؤ ٹولے کو الوداع کر دیا۔ لیاقت باغ کا خالی میدان کرپشن بچاؤ مہم سے لا تعلقی کا اعلان ہے۔ ذاتی مفاد سے جڑے بیانیے کو مسترد کر کے عوام نے سیاسی افق سے کرپشن بچاؤ ٹولے کو الوداع کر دیا۔ معاون خصوصی اطلاعات فردوس عاشق اعوان نے مزید کہا کہ عمران خان کی حکومت کے خاتمے کا خواب دیکھنے کے بجائے سندھ سے بھوک اور افلاس کے راج کا خاتمہ کریں، لکھی ہوئی تقریر پڑھنے سے قوموں کی تقدیر نہیں بدلے گے۔ جبکہ پرویز الہی نے کہا ہے کہ ملزمان پکڑتے ہیں تو پوچھا جاتا ہے پکڑا کیوں، چھوڑتے ہیں تو کہتے ہیں چھوڑا کیوں، عدالتیں علاج کے لیے باہر بھیجتی ہیں تو کہا جاتا ہے باہر کیوں بھیجا، عدلیہ آزاد ہے، اگر عدالتوں سے کسی کو ریلیف ملتا ہے تو ملنا چاہیے۔ ماحولیاتی کانفرنس کے خطاب میں انہوں نے کہا کہ ماحولیات بہتر بنانے سے پہلے ماحول ٹھیک کرنے کے لیے کام کر رہے ہیں، ہم نے اپنے دور میں کام کیے لیکن ڈھول نہیں پیٹے، ہمیشہ عوام کے پیسے کو امانت سمجھ کر فلاحی کاموں پر لگایا۔ شہباز شریف پر تنقید کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ شہباز شریف نے پنجاب کو 200 ارب روپے کا مقروض کر دیا۔ پرویز الہی نے کہا کہ آصف زرداری نے نواز شریف سے کہا نیب قوانین کو ٹھیک کرتے ہیں لیکن وہ انہی کے خلاف کالا کوٹ پہن کر عدالت پہ پہنچ گئے۔ انہوں نے مزید کہا کہ جو لوگ ماحول خراب کر رہے ہیں انہیں بھی ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے۔ ادھر سپریم کورٹ نے وفاقی حکومت کی آرمی چیف کی مدت ملازمت میں توسیع سے متعلق نظر ثانی درخواست ابتدائی سماعت کے لیے منظور کر لی ہے۔ آرمی چیف کی مدت ملازمت میں توسیع کا معاملہ، وفاقی حکومت نے سپریم کورٹ فیصلے کے خلاف نظر ثانی درخواست دائر کر دی۔ نظر ثانی اپیل میں لارجر بینچ تشکیل دینے اور کیس کو ان کیمرہ سماعت کے لیے مقرر کرنے کی استدعا۔ سپریم کورٹ نے وفاقی حکومت کی آرمی چیف کی مدت ملازمت میں توسیع سے متعلق نظر ثانی درخواست ابتدائی سماعت کے لیے منظور کر لی۔ وفاقی حکومت کی نظر ثانی درخواست کو رجسٹرڈ کر کے نمبر الاٹ کر دیا گیا۔ وزارت قانون کی جانب سے دائر درخواست میں کہا گیا ہے کہ فیصلے میں ایگزیکٹو کے اختیارات کو کم کر دیا گیا ہے۔ آرمی چیف کی مدت کا تعین وزیر اعظم کا اختیار ہے اور قانون میں آرمی چیف کی مدت کا تعین کرنا ضروری نہیں، آرمی چیف کی مدت کا تعین کرنا آئین کے منافی ہے۔ درخواست میں کہا گیا ہے کہ قانون میں آرمی چیف کی مدت نہ ہونے کا مقصد یہ ہے کہ وزیر اعظم جب چاہیں آرمی چیف کو ہٹا سکیں۔ عدالت اپنے
28 نومبر کے مختصر اور 16 دسمبر کے تفصیلی فیصلے پر نظر ثانی کرے۔ سپریم کورٹ ماضی میں ایڈیشنل اور ایڈ ہاک ججز کو بھی توسیع دیتی رہی ہے۔ عدالت نے ججز توسیع کیس کے فیصلوں کو بھی مد نظر نہیں رکھا۔ درخواست میں مزید کہا گیا ہے کہ حکومت نے جنرل قمر جاوید باجوہ کو دوسری ٹرم کے لیے آرمی چیف بنانے کا فیصلہ ضمیر کے مطابق کیا۔ سپریم کورٹ کا فیصلہ دائرہ اختیار سے باہر اور غیر قانونی ہے۔ درخواست میں موقف اختیار کیا گیا ہے کہ فیصلے میں آئین کے کئی نکات سے صرف نظر کیا گیا، جبکہ فیصلے میں کئی شقم موجود ہیں۔ آرٹیکل 243 کی ذیلی شقوں کو ایک ساتھ پڑھا جانا چاہیے۔ عدالت روایات کو قانون میں بدلنے کے لیے زور نہیں دے سکتی۔ پارلیمنٹ نے 7 دہائیوں سے اس پہلو پر کبھی قانون سازی نہیں کی اور قانون نہ بنانے سے متعلق اپنا استحقاق استعمال کیا۔ آرمی چیف کی مدت میں توسیع کا فیصلہ آیا تو پاکستان کے دشمن بہت خوش ہوئے۔ 28 نومبر کے فیصلے پر نظر ثانی کر کے کالعدم قرار دیا جائے۔ جج ویڈیو سکینڈل کیس میں لی گئی رہنما عطا اللہ تارڑ ایف آئی اے کے روبرو پیش ہو گئے۔ پیشی کے موقع پر لیگ کی کارکنوں نے ایف آئی اے دفتر کے باہر احتجاج کیا۔ مسلم لیگ نون نے ڈی جی ایف آئی اے واجد ضیاء کی تعیناتی پر قانونی چارہ جوئی کا فیصلہ کر لیا ہے۔ جج ارشد ملک ویڈیو سکینڈل مسلم لیگ نون کے عطا اللہ تارڑ ایف آئی اے کے انسداد دہشت گردی ونگ میں پیش ڈائریکٹر بابر بخت، ایڈیشنل ڈائریکٹر ساجد اکرم، اسسٹنٹ ڈائریکٹر اجاز شیخ نے تحقیقات کی۔ لیگی رہنما عطا اللہ تارڑ نے 1.5 گھنٹے تک سوالات کے جواب دیے۔ مسلم لیگ نون نے ڈی جی ایف آئی اے واجد ضیاء کی تعیناتی پر قانونی چارہ جوئی کا فیصلہ کر لیا۔ پیشی کے بعد میڈیا سے گفتگو میں عطا اللہ تارڑ نے حکومت پر انتقامی کاروائیوں کا الزام لگایا اور کہا کہ ہم عمران فستایت کا مقابلہ کر رہے ہیں، اگست میں جو جوابات جمع کرائے گئے تھے اب دوبارہ طلبیاں کی جا رہی ہیں۔ ہم واجد ضیاء کو بطور ڈی جی ایف آئی اے ہٹانے کے لیے بھی قانونی چارہ جوئی کریں گے، اس کے لیے ہماری مشاورت جاری ہے۔ یہ پولیٹیکل اپوائنٹمنٹ ہے، واجد ضیاء پیناما جی آئی ٹی کے اندر اپنا مائنڈ ڈسکلوز کر بیٹھا ہے اور اس کو باقاعدہ مسلم لیگ نون کو ٹارگٹ کرنے کے لیے ڈی جی ایف آئی اے تعینات کیا گیا۔ عطا اللہ تارڑ کی پیشی کے دوران لیگی ارکان اسمبلی اور کارکنان بھی ایف آئی اے آفس کے باہر موجود رہے۔ لیگی رہنما حکومت کے خلاف شدید نعرے بازی کرتے رہے۔ اس دوران کارکنوں اور پولیس کے درمیان دھکم پیل بھی ہوئی۔ پولیس کی جانب سے سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے اور ایف آئی اے جانے والے تمام راستے بند رکھے گئے۔ اور اب چلتے ہیں کھیل کے میدان میں۔ اور آپ کو بتائیں کہ وادی نلتر میں سعدیہ خان اور چلڈرنز کپ کوالیفائنگ راؤنڈ کے مقابلے کامیابی سے پائے تکمیل کو پہنچے ہیں۔ اسکینگ کے دلدادہ لوگوں کی ایک کثیر تعداد نے یہ مقابلے دیکھے۔ ملک کی مشہور خواتین اسکیٹرز نے اس مقابلے کے مرکزی راؤنڈ میں اپنی جگہ بنانے کے لیے بھرپور حصہ لیا۔ کھلاڑیوں نے برف سے ڈھکی خطرناک ڈھلوانوں پر منجمد کر دینے والی سردی میں اپنے کھیل کا پرجوش مظاہرہ کیا۔ پاک فضائیہ نے اس ریزورٹ کو بین الاقوامی معیار پر لانے کے لیے ہر سہولت فراہم کی ہے۔ یہ رپورٹ جانیے۔ میں آئس اسکیٹنگ بہت اچھی طرح کرتا ہوں، میری اسکیئنگ کا بہت شوق ہے، یہاں پہ موسم بہت اچھا ہے۔ پاکستان زندہ باد، آئی لو دس سنو۔ اس ایونٹ کی ایک بہت اچھی بات یہ ہے کہ اس میں ڈفرینٹ اسپورٹس بھی ہیں، جیسے اس سے پہلے سارا فوکس اسکیئنگ پہ تھا، اب ڈفرینٹ اسپورٹس جیسے کہ فگر آئس اسکیٹنگ، کرلنگ، اسنو بورڈنگ اور ایسی ڈفرینٹ اسپورٹس پہ آ گئے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ ایک بریک، جس کے بعد نیوز ہیڈ لائنز کے ساتھ دوبارہ سے حاضر ہوتے ہیں۔